تلاوت قرآن مجید سرکار نے حمید دے واسطے انتہائی خوبصورت قاری قرآن خوبصورت آواز دے حامل جناب حضرت علامہ قاری عالمگیر سعید چشتی صاحب نو گزارش کراں گا آیات مبینات دی تلاوت فرمان گے ساڈے قلوب و اذہان نو منور فرمان گے کوئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی يا أيها الذين آمنوا يا بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموات ونقص من الأموات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون
صدق الله العظيم. درود شریف پڑھو سارے دوست. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سارے نے مل کے نہیں پڑھیا, پھر پڑھو. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں. اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں. اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں. کوئی منہ نہ لگاتا ہم کو, پاس تک نہ بٹھاتا ہم کو, ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا ہم کو. جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا, جب سے تھاما ہے دامن تمہارا, یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں. جب سے تھاما ہے دامن تمہارا, یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں. خواجہ اج میری گاؤں سے جلی ہو, حجویری مہر علی ہو, داتا حجویری مہر علی ہو. جن کے لجپال رب کے ولی ہو, ولی ہو. جن کے لجپال رب کے ولی ہو, کب کہیں بے سہارے ہوئے ہیں. جن کے لجپال رب کے ولی ہو, کب کہیں بے سہارے ہوئے ہیں. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں. اونچی کہہ دو سبحان اللہ. ان کے دربار سے میں نے پنج تل کے وسیلے سے مانگا جی مانگا, پنج تل کے وسیلے سے مانگا.
مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، ملی ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، خوب میرے گزارے ہوئے ہیں، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، خوب میرے گزارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارا